बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन सलाम अलैकुम, मैं हूं साजिद रिजवी। उम्मीद करता हूं आप तमाम नाजरीन खैरियत से हैं। इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम में ज़िक्र फ़िक्र में हम बात करेंगे नेक लोगों के बारे में। नेक लोग हर ज़माने में, हर घर में, हर सोसाइटी में कुछ लोग नेक होते हैं, कुछ लोग बुरे होते हैं, लेकिन नेक लोग कौन हैं, उनकी क्या सिफत होती है, आज इस प्रोग्राम में हम इस पर बात करेंगे। आइए सबसे पहले हम मुलाकात करते हैं। हमारे साथ जुड़े हैं प्रोग्राम में आली जनाब मौलाना गुलाम अब्बास साहब। चलिए सबसे पहले उनसे मुलाकात करते हैं और इस शो पर उनका इस्तकबाल करते हैं। सलामुन अलैकुम क़िबला। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आज हम अपने इस प्रोग्राम में नेक लोगों के बारे में बात कर लेते हैं। हम समझते हैं कि नेक लोग वही हैं जो बड़ी इबादतें करते हैं, जैसे नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज उम्रा करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप कुरान मजीद की रोशनी में कोई ऐसी आयतें या कुछ ऐसी बातें बताएं जिससे आज हमें नेक लोगों की पहचान हो सके। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। कुरान मजीद की रोशनी में नेकी और नेक लोगों की सिफ़ात बहुत खुसूसियत के साथ बयान की गई है जी। कुरान मजीद ने बहुत सारी बातें और बहुत सारी पहचान बताते हुए उनमें से एक बात ये बताई है कि जब भी वो समाज और माशरे के काम आते हैं तो उनका काम समाज और माशरे में ये होता है कि वो नेकियों में, अच्छी चीज़ों में, कार खैर में एक दूसरे का साथ देते हैं और बुराई चाहे किसी के भी साथ क्यों ना हो वो समाज और माशरे से बुराइयों को रोकते हैं। अच्छा, यह आयत सूरह मुबारका मायदा की दूसरी ही आयत है जिसमें हमें नेक लोगों की सिफत ये बयान की गई है कि वो समाज और माशरे में जो खूबियां हैं, खैर हैं, अच्छी चीज़ हैं, वो एक दूसरे की उसमें मदद करते हैं। यानी वो बढ़ाई अच्छी चीज़ों को रिवाज देते हैं और बुरी चीज़ों को रोकते हैं। क्योंकि जब अच्छी चीज़ें रिवाज पा जाती हैं तो समाज के बच्चे अच्छे होते हैं, पैदा होने वालों में नेक खसलतें पैदा हो जाती हैं। लेकिन अगर समाज में बुराइयां पैदा हो जाती है तो हर पैदा होने वाला उसी बुराई में मुलव्विस हो जाता है, चाहे वो लाख बचने की कोशिश करे। लिहाजा समाज में बुराइयां ना होने दें, नेकियों को कायम करें। जैसा कुरान मजीद सूरह मायदा आयत नंबर 2 में इरशाद होता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व ताअवनु अलल बिर्र व तक़वा, यानी अच्छे लोग, नेक लोग, अलल बिर्र व तक़वा, नेकी और पाकीज़गी में एक दूसरे की मदद करते हैं। वला तावनु अलल इस्म वल उद्वान, और वो हरगिज़ गुनाह और सरकशी में किसी की भी मदद नहीं करते, यानी किसी गुनाहगार की मदद नहीं करते, किसी गुनाह को वजूद में लाने के लिए वो पैसा खर्च नहीं करते, बल्कि वो नेकियों को वजूद में लाने के लिए जान से, माल से, इज़्ज़त व आबरू सब चीज़ों से वो मदद करते हैं। अगर नेकियों को कायम करने में उनकी जान जाती है तो वो अपनी जान भी हंसते हुए कुर्बान कर देते। पहली सिफत तो ये बताई गई है। दूसरी सिफत कुरान मजीद में नेक लोगों की ये बताई गई है कि नेकी का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम अपना जो है मसलन चेहरा नमाज में क़िबले की तरफ कर ले, बल्कि नेकियों का मतलब ये बताया गया है कि जो चीज़ जिस तरीक़े से उसको बनाया गया है, जैसे घर में दाखिल होने के लिए दरवाज़ा बनाया गया है तो नेक लोग घर में दाखिल होने के लिए दरवाज़े से ही आते हैं, वो दीवारों से फांद के नहीं आते, यानी किसी भी चीज़ को गलत इस्तेमाल नहीं करते। यहाँ इस तरफ इशारा है कि किसी भी चीज़ का वो गलत इस्तेमाल नहीं करते। जैसा कि सूरह मुबारका बकरा की आयत नंबर 189 में इरशाद होता है, लैसल बिर्रो अन तवल्लु वजूहकुम क़बलल मशरिक़ वल मग़रिब, यानी नेकी ये नहीं है कि तुम अपना चेहरा नमाज पढ़ते वक्त मशरिक़ व मग़रिब की तरफ कर लो, वलाकिन्नल बिर्रा मन आमना बिल्लाह, बल्कि नेकी तो ये है कि अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आओ। वलैसल बिर्रा बिअन तातुल बयूत मिन ज़ुहूर
अब्वाबिहा, और ना ही नेकी ये है कि उनकी दीवारों से घरों में दाखिल हो, बल्कि लाकिन्नल बिर्रा मन तका व ऊतुल बयूत मिन अब्वाबिहा, यानी घरों में उनके दरवाज़ों से दाखिल हो। यहाँ इस बात की तरफ इशारा किया गया है कि नेक लोग या नेकी ये है कि जो चीज़ जिस मकसद के लिए बनाई गई है वो उसका उसी मकसद में इस्तेमाल करते हैं। मसलन दौलत का सही इस्तेमाल करते हैं, उससे ख़ुद अपने बच्चों को तालीम देते हैं और दूसरे बेनवा बच्चों की भी मदद करते हैं। दौलत को कभी गलत इस्तेमाल नहीं करते, इसराफ नहीं करते। मसलन मुझे ताकत दी है तो ये इसलिए नहीं दी है कि मैं अपने से छोटों पर जुल्म करूं, बल्कि इसलिए दी है कि मैं उन लोगों पर जो मेरी ताकत के मोहताज हैं, अपाहिज है, कमज़ोर हैं, मैं उनकी मदद करूं। तो कुरान मजीद ने इस सूरह मुबारक सूरों में इन बातों को जो है पेश किया है। तीसरी चीज़ उनकी सिफत ये है कि वो नेकी का हुक्म नहीं देते, वो हाकिम नहीं है, बल्कि नेकी को अपने कैरेक्टर और किरदार में जगह देते हैं। जैसा कि कुरान मजीद में सूरह मुबारक बकरा की आयत नंबर 44 में इरशाद होता है, अतामरून अन्नास बिल बिर्र व तनसौना अनफुसकुम, क्या तुम दूसरे को नेकी की दावत देते हो और ख़ुद उससे गाफिल हो जाते हो। अंतुम ततलून अल किताबा अफला ताक़िलून, जबकि तुम जो है किताब की तिलावत करते हो, कुरान की तिलावत करते हो, क्या तुम गौर व फिक्र से काम नहीं लेते। यानी इंसान जो नेक इंसान है उनकी सिफत ये है वो अच्छाइयों को कायम करते हैं, नेकियों को अपने आप से गुजारते हैं, उनका कैरेक्टर नेक होता है। और तीसरी सिफत यह है कि जो चीज़ जिस चीज़ के लिए बनाई गई है वो उसका सही इस्तेमाल करते हैं। चलिए, बहुत खूब आपने कुरान मजीद की रोशनी में ये आयतें दलील के तौर पर पेश की हैं। होना तो ऐसा ही चाहिए था, लेकिन अफसोस है कि समाज में पैसा जो खर्च हो रहा है, तन मन धन से जो खर्च किया जा रहा है, वो बुराइयों को फैलाने के लिए किया जा रहा है। तो नेक लोग अभी भी हैं जो बचाने की कोशिश कर रहे हैं और करते रहेंगे इंशाअल्लाह। ये आयत कुरान मजीद की आपने पेश की, लेकिन एक और कॉमन सा सवाल है, बहुत बड़ा सवाल नहीं है, नेक लोग के सिलसिले में ही है कि अक्सर देखा जाता है कि हम लोग सुनते रहते हैं कि जो बेलिबास हैं उन्हें लिबास पहना दो, जिनके पास कपड़े नहीं हैं उन्हें कपड़े दे दो। लेकिन हमारी सिफत क्या होती है कि हम जो कपड़ा इस्तेमाल में नहीं होता है, जो हमारे यूज़ में नहीं होता है, जो ख़राब होता है, जो थोड़ा कहीं फटा होता है, उसे हम बेलिबास को देना पसंद करते हैं। तो क्या ये सही है? इस लिहाज से कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी सूरत में, इस सूरत में भी उसकी कुछ ना कुछ तो मदद हो ही रही है। हाँ, यानी तो बहुत कुछ नहीं है, पुराने कपड़े देने से भी मदद हो ही रही है, मदद तो हो ही लेकिन रही हमारी है। सोच कुछ थोड़ा सा अलग है, जबकि इस्लाम इस सिलसिले में कुछ अलग ही हुक्म पेश करता है। मसलन इस्लाम ने मना नहीं किया कि आप जो है पुराना लिबास नहीं देख सकते, मगर हमारे सामने जो कैरेक्टर और किरदार है या कुरान मजीद की आयतें हैं, हमें कुरान में अल्लाह का हुक्म यही मिलता है कि जब भी आप जो है किसी गरीब की मदद करना चाह रहे हैं, चूँकि हमें इस्लाम ये चीज़ सिखाता है कि तुम कोई भी काम किसी के लिए अंजाम ना दो, जो काम भी दो वो सिर्फ खुदा के लिए अंजाम दो। यही बात हमारी ज़िंदगी में होनी चाहिए कि हम जो काम भी अंजाम दे वो खुदा के लिए अंजाम देना चाहिए। अगर ये फ़लसफ़ा हमारी समझ में आ जाएगा कि हम जो काम अंजाम दें वो खुदा के लिए अंजाम दें, तो फिर इस सिलसिले में अब यहीं पर हमें एक बात करने की इजाज़त मिल जाती है कि क्या हम अपने खुदा की बारगाह में वो चीज़ पेश करें कि जो ख़ुद मुझे पसंद नहीं है, या वो चीज़ पेश करें कि जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। मुझे क्या करना चाहिए? इसलिए कुरान मजीद ने भी इन चीज़ों को, या इस्लामी अहकाम में इन चीज़ों को मना नहीं किया गया, लेकिन फिर भी इस्लाम का हुक्म यह है। कुरान मजीद सूरह आले इमरान की आयत नंबर 92 में इरशाद होता है, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, जब तक कि तुम अपनी पसंदीदा चीज़ को खर्च नहीं करोगे उस वक्त तक नेकी और बुलंदी तक नहीं पहुंच सकते। कुरान मजीद की कौन सी आयत है? सूरह मुबारक आले इमरान आयत नंबर 92। जब तक अपनी पसंद की चीज़ खर्च नहीं करेंगे राह खुदा में, तब तक
آپ نیکی اور بلندی کو حاصل نہیں کر سکتے۔ تو اس سلسلے میں ہمارے پاس وہ روایت جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ہے کہ آپ جب شادی کے پہلے روز اپنے شوہر کے یہاں جاتی ہیں اور دروازے پر کوئی سائل آتا ہے تو آپ شادی والا لباس اتار کے اسے دے دیتی ہیں اور پرانا لباس زیب تن کر لیتی ہیں، اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم معلوم کرتے ہیں تو آپ ایک آیہ کریمہ اس کے ذیل میں فرماتی ہیں کہ اے بابا جان، اللہ کا ارشاد ہے کہ اپنی پسندیدہ چیز کو راہ خدا میں خرچ کرو۔ تو ہم ان باتوں کو یہ نہیں کہہ رہے کہ پرانا لباس دے دیں یا فالتو چیز راہ خدا میں دے دیں، لیکن راہ خدا میں اگر مجھے عظمت خدا اور راہ خدا کی عظمت کا اندازہ ہو جاتا ہے تو پھر میں سب سے بہتر چیز کو راہ خدا میں دوں گا۔ وہ بھی دینا غلط نہیں ہے، لیکن پھر بھی راہ خدا میں اگر دینا ہے تو اچھی چیز دینے کی کوشش کرنا چاہیے۔ سب سے زیادہ جو مجھے پسندیدہ ہے اس کو ہی دینا چاہیے۔ غالباً کچھ حدیث بھی ایسا ہی ہے نا، جو آپ اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ شاید دوسروں کے لیے بھی پسند کرو۔ یہ حدیث تو اپنے آپ میں معرکۃ الآراء ہے، اور اس سلسلے میں جو میری تحقیق اور مطالعہ ہے، سارے نبیوں نے اس بات کو پیش کیا، یہاں تک کہ فاطمۃ الزہرا اور چہاردہ معصومین بھی اس میں شامل ہیں۔ انہوں نے سب نے یہی کہا کہ جو تم اپنے لیے پسند کرو وہی دوسروں کے لیے پسند کرو۔ مولانا صاحب، ایک چیز اور میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ نیک لوگوں کی عادتیں یعنی خصلتیں کیا ہوتی ہیں؟ اس سلسلے میں کہ چونکہ نیک لوگوں کی نشانیاں، ان کی علامتیں اور ان کے صفات ہم سب نے آپ کی خدمت میں ان سب باتوں کو پیش کر دیا ہے، تو ابھی نیک لوگوں کی خصلتیں کیا ہوتی ہیں اس سلسلے میں ہم آپ کی خدمت میں ایک حدیث امام محمد باقر علیہ السلام کی پیش کر دیتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام سے کسی اپنے صحابی سے معلوم کیا کہ کیا میں تمہیں ان باتوں کی طرف اشارہ نہ کروں یا نہ بتاؤں جو نیک لوگوں کی عادتیں اور خصلتیں ہیں اور جو تمہیں جنت کی طرف بلا رہی ہوتی ہیں۔ سب نے کہا یا ابن رسول اللہ، آپ ضرور ان باتوں کو فرمائیے کہ نیک لوگوں کی خصلتیں کیا ہوتی ہیں، ان کی عادتیں کیا ہوتی ہے۔ امام نے دیکھیے یہ 3-4 باتیں ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اگر یہ چیزیں ہمارے اندر واقعاً داخل ہو جائیں تو بہت ہی بڑی بات ہے۔ امام نے فرمایا وہ یہ ہے، پہلی چیز کیا ہے؟ اپنی مصیبت اور پریشانیوں کو چھپانا۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ ذرا سی پریشانی اور مصیبت آپ پہ آئی اور آپ نے واویلا کرنا شروع کر دیا، نہیں، اپنی مصیبت اور پریشانیوں کو چھپائے۔ نیک لوگوں کے سلسلے میں پیغمبر اسلام اور امام علی علیہ السلام نے ایک صحابی کے بارے میں کہا کہ میرا ایک بھائی تھا، جب اس پر کوئی مصیبت نہیں آتی تھی، جب مصیبت آتی تھی تو وہ کسی سے نہیں کہتا تھا، اور جب مصیبت ٹل جاتی تھی تو اس کے بعد وہ اسے بیان کر دیتا تھا۔ یہی بات ساسا بن سوہان سے بھی ان کے چچا نے کہی، یعنی بعد میں بتا سکتے ہیں، پہلے نہیں بتانا چاہیے، اس سے برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ اس لیے کہ ساسا بن سوہان سے ان اپنے چچا سے کہا، اے چچا میرے دل میں ایک درد ہے اور میں تھوڑا سا مثلاً پریشان ہوں، تکلیف ہوں۔ تو اس وقت ان کے چچا نے کہا کہ اے بیٹا، اپنی تکلیف کسی سے بیان نہ کرنا، اگر دشمن سے بیان کرو گے تو وہ خوش ہو جائے گا، اور اگر دوست سے بیان کرو گے تو اس کے دل میں بہرحال تمہارا غم ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد فرماتے ہیں، کہتے ہیں میرے بچے، میرے لال، جب یہ دنیا درد کی دوا نہیں دے سکتے تو ان کا درد کو بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ درد اسی سے بیان کیوں نہ کرو جو دوا بھی ہے اور درد کا علاج بھی ہے، یعنی اپنے پروردگار سے کہو۔ اس کے بعد امام فرماتے ہیں داہنے ہاتھ سے اس طرح صدقہ دینا کہ بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہ ہو۔ دائیں ہاتھ اور بائیں ہاتھ کی گویا یہ ایک مثال ہے، منزل مثال ہے، مگر امام نے یہ فرمایا کہ بس اگر تم صدقہ دے رہے ہو کسی کو تو پھر اس کی عزت و آبرو کو نیلام نہ کرو، بلکہ اس سلسلے میں آپ ایسے ہو جاؤ کہ آپ کے دائیں ہاتھ سے دیا ہے تو بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد امام ارشاد فرماتے ہیں ماں باپ کے ساتھ ایسی نیکی کرو کہ جس سے خداوند عالم خوشنود ہو جائے، اور زیادہ تر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے رہو، اس لیے کہ یہ بہشت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ تو یہ امام محمد باقر علیہ السلام نے نیک لوگوں کی عادتیں اور خصلتیں بیان کی ہے، یعنی وہ جب صدقہ اپنی مصیبتوں کو بیان نہیں کرتے، وہ جب صدقہ کرتے ہیں تو چھپا کے کرتے ہیں، کسی کو پتہ نہیں دیتے، اور اپنے والدین کی ایسی خدمت کرتے ہیں جس سے ان کا پروردگار راضی ہو جاتا ہے
اور وہ ہر وقت لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے رہتے ہیں۔ یہ اقرار ہے اس بات کی طرف کہ نہ میں کسی کی مدد کر سکتا تھا، نہ میں کسی کی خدمت کر سکتا تھا، نہ میں نماز پڑھ سکتا تھا، نہ میں روزہ رکھ سکتا تھا۔ اگر کچھ بھی کام میں نے کیا ہے تو خدا کی دی ہوئی دولت میں سے، ماں باپ کی اگر خدمت کی ہے خداوند عالم کی دی ہوئی طاقت کے ذریعے، نماز اگر پڑھی ہے تو خداوند عالم کی دی ہوئی صحت و سلامتی اور زندگی کے ذریعے، تاکہ مومن کے دل میں، ان نیک لوگوں کے دل میں ہمیشہ یہی خیال رہتا ہے کہ میں نے اپنے از خود کچھ نہیں کیا، جو بھی میرے ساتھ نیکی میں نے انجام دی ہے وہ میرے پروردگار کی توفیق شامل حال تھی۔ جی بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ جس طرح سے آپ نے بتایا ہے یہ نیک لوگوں کی صفت ہے، اور کئی اور صفتیں آپ نے بتائی ہیں، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ لیکن ایک چھوٹا سا سوال ختم کرنے سے پہلے پوچھنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ اکثر ہمارے دل میں خیال آتا ہے کہ چلو یہ کام ہم کر دیتے ہیں، نیکی کی طرف مطلب تھوڑا سا دھیان جاتا ہے، لیکن پھر کیا ہوتا ہے وقت گزرتا ہے اور پھر ہمارے اندر وہ چیز ذہن سے نکل جاتی ہے، یعنی ہم نیکی نہیں کر پاتے ہیں وقت پر۔ تو یہ کس طرح سے ہوتا ہے کہ خیال آتا ہے لیکن کچھ چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں ہم کر نہیں پاتے ہیں؟ قرآن مجید میں ایک آیت ہے جس میں یہ ارشاد ہوتا ہے کہ کوئی بھی بندہ و بشر ایسا نہیں ہے جس کی زندگی میں کوئی رحمت خدا کا جھونکا نہ آتا ہو۔ چونکہ کبھی کبھی جھونکے کا مطلب یہ ہے، یعنی ہوا کا جھونکا جب آتا ہے تو وہ آتا ہے اور گزر جاتا ہے۔ انسان کی قیمتی بات یہی ہے کہ جب اس کے پاس ایسے حالات ہوں تو وہ اس موقع کو غنیمت جان کے اس کو جو ہے انجام فوراً انجام دے دے۔ اور ذرا سا دیر کیا تو حقیقت میں وہ بھول بھی جاتے ہیں۔ اور کبھی کبھی جو ہے جب انسان تھوڑا سوچتا، اسی لیے جب دیکھیے ایک بہت بڑی بات آپ کے ذہن میں آئی ہے، آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اسلام نے 3 باتوں کو پیش کیا ہے۔ مثلا تمہیں جب غصہ آئے تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ یا تو مثلا اسے پانی پلا دیا جائے، یا اس کو اس کی جگہ سے ہٹا دیا جائے، یا مثلا اگر وہ کھڑا ہے تو اسے بٹھا دیا جائے۔ یہ اسلام نے یہ ترکیب کیوں پیش کی ہے؟ اس لیے کہ جب انسان اس موقع و محل سے بیت جاتا ہے تو اس کا ذہن سوچنے پر تیار ہو جاتا ہے۔ جب انسان سوچتا ہے، غور کرتا ہے، تو اچھی باتیں بھی اس کے ذہن میں آتی ہیں، بری باتیں بھی اس کے ذہن میں آتی ہیں۔ مثلا آپ نے ابھی ارادہ کیا کہ میں نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جا رہا ہوں، اور آپ یہاں سے نکلیں تو آپ یہ ہوتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے میں تھوڑا سا بیٹھ جاؤں، نیچے آفس میں بیٹھ جاؤں یا کہاں بیٹھ جاؤں۔ بیٹھنے کے بعد آپ کو ایک ایسا دوست مل گیا جس نے آپ کی 10 منٹ اور لے لی۔ اسی طریقے سے بات بیتتے جو ہے کئی لمحے گزر جاتے ہیں، اور پھر آخری وقت میں ہمیں موقع ملتا ہے کہ ہم نماز پڑھیں۔ انسان کی سب سے بڑی بات یہی ہے کہ جب اس کو کوئی نیکی کرنے کا موقع مل جائے تو وہ کر گزرے۔ جیسا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے طواف کرتے ہوئے کسی انسان نے مدد مانگی تو امام نے طواف کو چھوڑ کے اس کی مدد کی۔ کسی نے کہا کہ آپ نے طواف چھوڑ دیا، تو امام نے ارشاد فرمایا کہ میں یہ بات پسند نہیں کرتا کہ جس نے مجھ سے مدد مانگی ہو اور میرے مدد کرنے سے پہلے اس کی حاجت کوئی اور پوری کر دے۔ حاجت تو اس کی پوری ہو جائے گی، خدا کسی کی حاجت کو رد نہیں کرتا۔ لیکن میری طرف یہ حاجت آئی تھی اور خدا نے نیک کام مجھ سے چاہا تھا، مگر میں نے چونکہ اس کو غفلت میں ڈال دیا، یا اس کو جو ہے تھوڑا سا ابھی کر دیں گے، بھی دے دیں گے، اس سے پہلے کہ میں اس کام کو انجام دیتا کسی دوسرے نے انجام دے دیا۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اگر نہیں ہے، مطلب ہم نہیں کر پاتے، کرنا چاہتے ہیں پر ہم کر نہیں پائیں، پھر اس کے سلسلے میں امام کی ایک حدیث ہے، معصومین کی ایک حدیث ہے کہ آپ اپنے پاس سے مثلا کوئی کار خیر نہیں کر سکتے، مجبور ہو جاتے ہیں، کسی کا پتہ تو بتا سکتے ہیں، یہ بھی ایک نیکی ہے۔ یعنی مثلا آپ نہیں کر سکتے لیکن آپ کے تعلقات پر کسی کا کوئی بھلا ہو سکتا ہے آپ کے کہنے پر۔ آپ مثلا جیسے ایڈمیشن کی ہی بات لے لیجئے اسکول میں، کہ آپ کے پاس اسکول تو نہیں ہے کہ جو آپ اپنے کسی بچے کا ایڈمیشن کرا لیں گے، لیکن آپ کے تعلقات، نہ آپ کے پاس پیسہ ہے کہ آپ اس کی فیس بھر دیں، نہ یہ ہے، سب چیزیں نہیں ہیں، لیکن اتفاق کی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس ایسے تعلقات ہیں کہ آپ کے ایک فون کرنے سے ایڈمیشن ہو سکتا ہے بچے کا۔ تو آپ جس حد تک جو کر سکتے ہیں
بس اللہ نے اتنا ہی واجب قرار دیا ہے، اتنا ہی ضروری قرار دیا ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے لا نکلف نفسا الا وسعها، ہم کسی انسان کو تکلیف ہی نہیں دیتے مگر اتنی جتنی وہ برداشت کر سکے، یعنی جتنا وہ کر سکے، بس اس کی ذمہ داری اتنی ہی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ۔ ہم اپنے پروگرام میں ذکر و فکر میں اس طرح کا ذکر کرتے ہیں جس پر فکر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ناظرین، آپ تمام کی جانب سے مولانا غلام عباس صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ اس پروگرام میں جڑے اور بہت اچھی اچھی باتیں آج آپ نے ہمارے ناظرین تک پہنچائی ہیں، اس کے لیے آپ کا آغا بہت بہت شکریہ۔ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ جی ہاں ناظرین، اگلے ایپیسوڈ میں پھر انشاءاللہ حاضر ہوں گے اور ملاقات کریں گے اور بات کریں گے ذکر و فکر میں، جس پر ہمیں ذکر کرنے کی ضرورت ہوگی اور فکر کرنے کی بھی ضرورت ہوگی ساتھ ہی ساتھ۔ انشاءاللہ پھر کسی پروگرام میں آپ تمام ناظرین سے ملاقات کروں گا۔ دیکھتے رہیے چینل ون، بہت بہت شکریہ۔